Bismillahirrahmanirrahim. I'm Zafar Iqbal Zafar from the Readers. Today we are going to read our unit number 1, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an embodiment of justice. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam बतौर पैकर इंसाफ, बतौर मुजस्सम इंसाफ. इंसाफ से मुराद है हकदार को उसका हक देना और फैसला करते वक्त किसी की तरफदारी न करना बल्कि उसूल को सामने रखना. जिस मुआशरे में इंसाफ ना हो वहाँ जुल्म व जबर हक तलफी आम होती है, जिसकी वजह से मुआशरा जवाल का शिकार हो जाता है, क्योंकि मुआशरे असलहे के ज़ोर पे नहीं बल्कि इंसाफ की ताकत से ज़िंदा रहते हैं. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इंसाफ की तलकीन की है और ख़ुद भी ज़ात, रंग, नस्ल, कबीले या माली हैसियत की बिना पर लोगों में कभी फ़र्क न किया. यूनिट नंबर 1 में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के कुछ वाक़यात पढ़ेंगे जिनसे हमें इंसाफ का दर्स मिलता है. तो आइए स्टूडेंट्स, अब हम चलते हैं पैराग्राफ नंबर 1 के उर्दू तर्जमा की तरफ. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी इज़ अ परफेक्ट मॉडल, एक मुकम्मल नमूना एंड एग्जाम्पल और मिसाल है फॉर द पीपल, उन लोगों के लिए. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी उन लोगों के लिए एक मुकम्मल नमूना और मिसाल है who want to attain, जो हासिल करना चाहते हैं गुडनेस, भलाई, पाइटी, तकवा एंड सक्सेस और कामयाबी, जो भलाई, तकवा और कामयाबी का हुसूल चाहते हैं इन देयर इंडिविजुअल, अपनी इनफरादी एज वेल एज, और साथ ही साथ सोशल लाइफ, समाजी ज़िंदगी में, जो अपनी इनफरादी ज़िंदगी के साथ साथ समाजी ज़िंदगी में भी भलाई, तकवा और कामयाबी का हुसूल चाहते हैं. पीपल कैन सीक लाइट, लोग हिदायत हासिल कर सकते हैं. लाइट से मुराद यहाँ पर हम करेंगे हिदायत. सीक का एक मानी तो होता है तलाश करना, बट यहाँ पे हम इसका मानी करेंगे हासिल करना. पीपल कैन सीक लाइट, लोग हिदायत हासिल कर सकते हैं फ्रॉम द मैसेज, आपके पैगाम से, एंड गाइडेंस और रहनुमाई ले सकते हैं फ्रॉम हिज लाइफ, आपकी ज़िंदगी से. लोग आपके पैगाम से हिदायत और आपकी ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं. टू अचीव परफेक्शन, दर्जा कमाल हासिल करने के लिए, इन द मॉरल, स्पिरिचुअल एंड सोशल एरियाज ऑफ लाइफ, ज़िंदगी के अखलाकी, रूहानी और समाजी शोबाजात में, ज़िंदगी के अखलाकी, रूहानी और समाजी शोबाजात में दर्जा कमाल हासिल करने के लिए लोग आपके पैगाम से हिदायत और आपकी ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं. He has set very high and noble ideals, आपने इंतहाई आला और अरफा नमूने कायम कर दिए हैं through his practical example, अपनी अमली मिसाल के ज़रिए. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अमली मिसाल के ज़रिए आला और अरफा नमूने कायम कर दिए हैं for all mankind, तमाम इंसानों के लिए, to follow, ताकि वो रहनुमाई हासिल कर सकें in every field of life, ज़िंदगी के हर शोबा में. बामुहावरा करते हैं लास्ट सेंटेंस का फिर से. He has set very high and noble ideals through his practical example for all mankind to follow in every field of life. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के हर शोबे में तमाम इंसानों की रहनुमाई के लिए अपनी अमली मिसाल के ज़रिए इंतहाई आला और अरफा नमूने कायम कर दिए हैं. Now paragraph number 2. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिकली प्रूव्ड, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर साबित कर दिया that no one could be more just, कि कोई भी ज़्यादा इंसाफ पसंद नहीं हो सकता, and equitable और ज़्यादा आदिल नहीं हो सकता, then the रसूल of Allah Almighty, अल्लाह ताला के रसूल के निस्बत. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर साबित कर दिया कि कोई भी अल्लाह ताला के रसूल से बढ़ के इंसाफ पसंद और आदिल नहीं हो सकता. एज अ यंग ट्रेडर, बतौर नौजवान ताजर, ही अर्नड, आपने हासिल कर ली, द गुड रेपुटेशन, आपने अच्छी शोहरत हासिल कर ली. ही अर्नड द गुड रेपुटेशन, आपने अच्छी शोहरत हासिल कर ली, और बीइंग, होने की, एन ऑनेस्ट, एक ईमानदार, फेयर, दयानतदार, एंड जस्ट और इंसाफ पसंद बिजनेसमैन, कारोबारी फर्द. बतौर नौजवान ताजर आपने एक ईमानदार, दयानतदार और इंसाफ पसंद कारोबारी फर्द होने के तौर पर अच्छी शोहरत हासिल कर ली. He always had fair and just dealings, आप हमेशा अदलो इंसाफ पर मबनी
آپ ہمیشہ عدل و انصاف پر مبنی معاملات رکھتے تھے with all people, تمام لوگوں کے ساتھ. when the Kaaba was being constructed, جب کعبہ کی تعمیر ہو رہی تھی, past continuous کا passive voice ہے. when the Kaaba was being constructed, جب کعبہ کی تعمیر ہو رہی تھی, کعبہ ایک کے اوپر اپوسٹروفی ہے, جب بھی ایک کے اوپر اپوسٹروفی آ جائے تو ہم عین کا پروننسیشن پروناؤنس کرتے ہیں. when the Kaaba was being constructed, جب کعبہ تعمیر کیا جا رہا تھا, there arose a dispute, تو ایک جھگڑا کھڑا ہو گیا, among the people, لوگوں کے درمیان ایک جھگڑا کھڑا ہو گیا, regarding کے متعلق, the black stone, حجر اسود کے متعلق لوگوں کے درمیان ایک جھگڑا کھڑا ہو گیا. he devised, آپ نے تجویز کیا, he devised, آپ نے وضع کیا, the most equitable plan, آپ نے انتہائی معقول منصوبہ تجویز کیا, for the setting of the black stone, آپ نے حجر اسود کی تنصیب کے متعلق انتہائی معقول منصوبہ تجویز کیا, آپ نے حجر اسود کو نصب کرنے کے حوالے سے انتہائی معقول منصوبہ تجویز کیا. this pleased everyone, اس نے ہر کسی کو خوش کر دیا, and saved them, اور انہیں بچا لیا, from a tribal conflict, اور انہیں ایک قبائلی جھگڑے سے بچا لیا. اس نے ہر کسی کو خوش کر دیا اور and saved them from a tribal conflict, اور انہیں ایک قبائلی جھگڑے سے بچا لیا. Now, paragraph number 3 for translation. As head of the state of Medina, مدینہ کی ریاست کے سربراہ کے طور پر, he decided, آپ نے فیصلہ کیا, all cases, تمام معاملات کا, on merit, merit پر, یعنی استحقاق کی بنا پر, استحقاق کی بنیاد پر. مدینہ کی ریاست کے سربراہ کے طور پر آپ نے تمام معاملات کا فیصلہ استحقاق کی بنیاد پر کیا, with justice and equity, عدل و انصاف کے ساتھ. irrespective, بالا تر ہو کر یا قطع نظر, کلر رنگ, کریڈ عقیدے, اور ریس یا نسل کے فرق سے. دوبارہ پھر سے کرتے ہیں با محاورہ. as head of the state of مدینہ, مدینہ کی ریاست کے سربراہ کے طور پر, he decided all cases on merit with justice and equity, آپ تمام معاملات کا فیصلہ عدل و انصاف کے ساتھ استحقاق کی بنیاد پر کرتے تھے. irrespective of color, creed or race, رنگ, عقیدے یا نسل کے فرق سے بالا تر ہو کر. once a Quraysh woman, ایک دفعہ ایک قریشی خاتون, was found guilty, مجرم ٹھہری, of stealing, چوری کی مجرم ٹھہری. ایک دفعہ قبیلہ قریش کی یہ خاتون چوری کی مجرم ٹھہری. some people wanted to save her, کچھ لوگ اسے بچانا چاہتے تھے, from punishment, سزا سے, کچھ لوگ اسے سزا سے بچانا چاہتے تھے. in order to protect, تاکہ وہ بچا سکیں, the honor of the family of the Quraysh, تاکہ وہ قبیلہ قریش کے وقار کو بچا سکیں. کچھ لوگ اسے سزا سے بچانا چاہتے تھے تاکہ وہ قبیلہ قریش کے وقار کو بچا سکیں. they asked, حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, to intercede, کہ وہ معافی کی درخواست پیش کریں, یا دوسرا معنی سفارش کریں. to intercede on her behalf, کہ وہ اس کی جانب سے معافی کی درخواست پیش کریں. حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ requested the رسول, حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی, to forgive her, کہ اسے معاف کر دیا جائے. the رسول very furiously said, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے غصے سے کہا, بنی اسرائیل was ruined, بنی اسرائیل تباہ ہو گئے تھے, because of this, اسی وجہ سے, بنی اسرائیل اسی وجہ سے تباہ ہو گئے تھے. they applied law, وہ قانون کا اطلاق کرتے تھے, to the poor, غریبوں پر, وہ غریبوں پر تو قانون کا اطلاق کرتے تھے, and forgave the rich, اور امیروں کو معاف کر دیتے تھے. وہ غریبوں پر قانون کا اطلاق کرتے تھے اور امیروں کو معاف کر دیتے تھے. now paragraph number 4. during the sermon, ایک خطبے کے دوران, an انصاری, ایک انصاری, یعنی ایک انصاری صحابی, seeing, دیکھتے ہوئے, some men, کچھ افراد کو, from the tribe of بنو سالبہ, قبیلہ بنو سالبہ کے کچھ افراد کو دیکھتے ہوئے. نیکسٹ ورڈ ہے sitting there, جو وہاں بیٹھا ہوا تھا. کون بیٹھا ہوا تھا؟ وہ انصاری صحابی جو وہاں بیٹھا ہوا تھا. stood up, کھڑا ہو گیا, and pointed toward them, اور ان کی طرف اشارہ کیا, and said, اور کہا. یہاں تک پہلے با محاورہ کر لیتے ہیں, اس کے بعد آگے پڑھتے ہیں. during the sermon, an Ansari, seeing some men from the tribe of Banu Salwa sitting there, stood up,
and pointed toward them and said. ایک خطبے کے دوران ایک انصاری جو کہ وہاں بیٹھا ہوا تھا قبیلہ بنو سالبہ کے کچھ افراد کو دیکھتے ہوئے کھڑا ہو گیا اور ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، او رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، their ancestors، ان کے آباء و اجداد نے killed a member of our family، ہمارے خاندان میں سے ایک فرد کو قتل کر دیا تھا. we appeal to you، ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں to get one of them hanged، کہ آپ ان میں سے ایک کو پھانسی دے دیں. in exchange for that، آپ اس کے بدلے میں ان میں سے ایک کو پھانسی دے دیں. آپ اس کے بدلے میں ان میں سے ایک کو اس کے بدلے میں پھانسی دے دیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم replied، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، the revenge of the father، باپ کا بدلہ cannot be taken on his son، اس کے بیٹے سے نہیں لیا جا سکتا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ باپ کا بدلہ بیٹے سے نہیں لیا جا سکتا. اچھا اسٹوڈنٹس، آج کے فرسٹ لیکچر میں ہم نے صرف 4 پیراگرافس کی اردو ٹرانسلیشن کرنی تھی. اب ہم آتے ہیں ان 4 پیراگرافس میں جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ان کے سینونیمز اور ان کے اردو میننگز کی طرف آتے ہیں. ہر ایک ورڈ کے سامنے اس کا سینونیم، اس کا اردو معنی اور اس کی کچھ ایکسپلینیشن بھی لکھی ہوئی ہے. آپ ہر ورڈ کے اگینسٹ گیون ایکسپلینیشن کو بھی ضرور پڑھیں، یہ بہت زیادہ سپورٹ کرے گی آپ کو اگلی کلاسز میں چل کے. سو فرسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس گڈنس، اس کا سینونیم ہوتا ہے ورچو، ورچو نہیں بولنا، ورچو، اس کے اردو میں معنی ہے نیکی. نیکسٹ ورڈ ہے پائٹی، سینونیم ہے ہولینس یا گاڈلینس. ایون گڈنس بھی اس کا سینونیم ہوتا ہے، اردو میں معنی ہے تقوی. نیکسٹ ورڈ ہے سیک، سینونیم ہے لک فار، لک فار. آبٹین، اس کا ایک اور سینونیم ہے آبٹین، اس کے اردو میں معنی حاصل کرنا. نیکسٹ ورڈ ہے جسٹ، سینونیم ہے فیئر یا امپارشل، اردو میں معنی ہے منصف. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس ایکویٹیبل، ایکویٹیبل، اس کا سینونیم ہے فیئر، جسٹ یا انبائسڈ، اردو میں معنی ہے عادل. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس ڈیلنگز، اس کا سینونیم ہے بزنس پریکٹسز، اردو میں معنی ہے، اردو میں معنی ہے معاملات. نیکسٹ ورڈ ہے ڈیوائز، سینونیم ہے سجیسٹ، معنی ہے تجویز کرنا یا وضع کرنا. نیکسٹ ورڈ ہے irrespective of، سینونیم ہے regardless of، اردو میں معنی ہے قطع نظر. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس creed، سینونیم ہے اس کا faith یا belief، اردو میں معنی عقیدہ. نیکسٹ ورڈ ہے race، race، سینونیم ہے dynasty یا ancestry، اردو میں معنی ہے نسل. نیکسٹ ورڈ ہے intercede، سینونیم ہے plead for یا mediate، میننگ ہے اس کا معافی کی درخواست کرنا. نیکسٹ ورڈ ہے sermon، سینونیم ہے ایڈریس یا اسپیچ، اس کے اردو میں معنی ہے خطبہ. نیکسٹ ہمارے پاس کچھ گرامر کے رولز ہیں جو ہم نے ان 4 پیراگرافس میں دیکھے. فرسٹ آف آل ہمارے پاس ایک ورڈ ہے محمدز. ہم نے پیراگراف میں دیکھا محمد لفظ کے ساتھ اپوسٹروفی ایس لگا ہوا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اچھا، ہم کسی بھی ورڈ کے ساتھ اپوسٹروفی ایس اس وقت ایڈ کرتے ہیں جب ہم نے اس کی پوزیشن شو کرنی ہو. پوزیشن شو کرنے کے لیے، دوسرے لفظوں میں ملکیت کا اظہار کرنے کے لیے ہم اپوسٹروفی ایس یوز کرتے ہیں. اور اردو میں جنرلی جب بھی اپوسٹروفی ایس لگا ہوا ہو تو اردو میں اس کے معنی کیے جاتے ہیں کا، کی یا پھر کے. سیکنڈ رول ہے ہمارے پاس کہ ہمارے پاس پریپوزیشن کے رائٹ آفٹر جب بھی ورب آ جائے تو وہ جیرنڈ کی فارم میں آتا ہے. جیسے اوپر آپ اگزامپل دیکھیں، آف بینگ این آنیسٹ ٹریڈر، آف بینگ، آف پریپوزیشن ہے، اس کے بعد ہم نے جیرنڈ یوز کیا بینگ. نیکسٹ ہمارے پاس رول نمبر 3 ہے کہ اگر کسی بھی سینٹینس میں جیرنڈ کے بعد او ایف او آ جائے، جیرنڈ کے بعد او ایف او آ جائے تو اس سے پہلے دا ایڈ کرنا کمپلسری ہوتا ہے. جیسے ہمارے پاس تھا دا سیٹنگ آف بلیک اسٹون، دا سیٹنگ آف، سیٹنگ سے پہلے ہم نے دا ایڈ کیا کیونکہ اس کے بعد او ایف آف آ گیا. رول نمبر 4 ہے کہ اگر کسی بھی ایبسٹریکٹ ناؤن کے بعد او ایف آف آ جائے تو اس سے پہلے دا ایڈ کرنا کمپلسری ہوتا ہے. ہمارے پاس اس فریز میں ایبسٹریکٹ ناؤن ہے آنر، آنر، آنر ایبسٹریکٹ ناؤن ہے، اس کے بعد او ایف آف آ گیا تو ہمیں پہلے دا ایڈ کرنا کمپلسری ہے. دی آنر آف
नेक्स्ट रूल नंबर 5 है, अगर किसी हमने एडजेक्टिव को प्लूरल में कन्वर्ट करना हो, किसी भी एडजेक्टिव को प्लूरल में कन्वर्ट करना हो अगर, तो उससे पहले द ऐड कर देते हैं। जैसे द पुअर, द रिच। अगर हम सिर्फ पढ़ें पुअर, इसका मानी है गरीब। अगर हम यूं कहें द पुअर, इसके मानी है गुरबा। सिर्फ कहें रिच अमीर, सिंगुलर होगा, द रिच उमरा, प्लूरल बन जाएगा। तो एडजेक्टिव को प्लूरल में कन्वर्ट करने के लिए उससे पहले द ऐड करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है, हमने हमारे पास 2 वर्ड्स हैं, 2 वर्ड्स और 2 वर्ड। तो स्टूडेंट्स इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं होता, इट्स अप टू यू वेदर यू वांट टू यूज 2 वर्ड्स और 2 वर्ड्स, सॉरी 2 वर्ड। नेक्स्ट हमारा होम टास्क है कि हमने 4 पैराग्राफ्स पढ़े, आपने अच्छी तरह से उनकी उर्दू ट्रांसलेशन प्रिपेयर करनी है। उसके बाद हमने कुछ वोकैब देखी, डिफ़िकल्ट वर्ड्स देखे, आपने उनके सिनोनिम्स और उनके उर्दू मानी, इवन उनकी एक्सप्लेनेशन को भी अच्छी तरह से देखना है। उसके बाद हमने ग्रामर के कुछ रूल्स किए जो इन 4 पैराग्राफ्स में यूज़ हुए, आपने अच्छी तरह से वो ग्रामर के रूल्स भी प्रिपेयर करने हैं। आज के लेक्चर के एंड पे आज की अच्छी बात, एक अच्छा जो लेसन है, हम हर लेक्चर के एंड पे चूँकि एक अच्छी बात को भी डिस्कस करते हैं। तो आज की अच्छी बात यह है कि द जर्नी ओवर 1000 माइल्स स्टार्ट्स विद अ सिंगल स्टेप। 1000 मीलों वाला सफ़र भी एक सिंगल स्टेप, एक कदम उठाने से शुरू होता है। सो डू टेक अ बोल्ड स्टेप, लिहाजा आप एक बहादुराना कदम ज़रूर उठाइए। आपकी मंजिल जितनी भी बड़ी, आपका सफ़र जितना भी लंबा है, उसे शुरू करते वक्त आपको सबसे पहले एक स्टेप उठाना पड़ेगा, एक सिंगल स्टेप उठाना पड़ेगा। तो अब वो पहला बोल्ड स्टेप ज़रूर उठाइए। जो इंसान पहला बोल्ड स्टेप ले लेता है अपनी फाइनल डेस्टिनेशन की तरफ, वो डेस्टिनेशन पे ज़रूर पहुंचता है। पहला कदम उठाना मुश्किल होता है, आप पहला कदम उठा लीजिए, अल्लाह ताला आगे आसानियाँ ही आसानियाँ इंशाल्लाह पैदा करेगा। अपना ख्याल रखिए और दूसरों का ख्याल रखिए, खुद को भी खुश रखें, दूसरों को भी खुश रखने की अल्लाह ताला आपको तौफीक दे। थैंक्स अ लॉट, अल्लाह हाफिज़।